السلام عليكم نازل ناس كيف صوصنا خبر جندي كل سامي هيا كيس كيدي تو كيس كيدي كيس وو بي بتاؤں گا پہلے میری ریکویسٹ ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن والے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو انفارمیشن کے ساتھ پہنچ سکے سکیڈ ایت کے سوئی گاڑی سے جانے تھے خطرناک ایکسیڈنٹ کی جیسے سکیڈ ایت جس کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں لازم بتانا اللہ آپ سے ملتے ہیں ایسی اور آپ سے سنا خبر ویڈیو میں